مجھا مارواڑا مجھا جے میں بزرگ ہیں منجو بہنری ہیں بھاور ہیں ان سبنی کے اج تمام گھنے مبارک باد پیش کریا تھی تا اج جے تیہ تے جے کو اسا اعلان کیو ہو تا 4 دسمبر تے اسا ایک ایک پتھی جو ثبوت دیندا سے سندھی تا اسا سب ہٹ آیو اج پنو اکل وارن لو يا Thank you.
Thank you.